बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता। इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान में जो गंदम का इस वक्त बहरान है उसकी ज़िम्मेदार है, और निगरां हुकूमत के लोगों के कारनामे थे, और ये तमाम लोग फ़ौज के टाउट थे। ये एक ऐसे शख्स की जानिब से ख़बर आ रही है कि जो ख़ुद करीबी तसव्वुर किया जाता है बाज़ हल्कों की जानिब से, बाज़ हल्के कहते हैं नहीं ये एंटी इस्टेब्लिशमेंट है, मगर वो जिस फोरम पे बात कर रहे थे वो फोरम बड़ा इम्पॉर्टेंट है, और उस फोरम से वाबस्ता एक शख्सियत बड़ी इम्पॉर्टेंट है। इसलिए ये मामला बड़ा अहम है। आपके सामने अभी इसकी तफसीलात रखते हैं, आपको बता दें कि क्या हुआ है। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज अदालत में फौरी तौर पर ज़रा एक बार फिर मायूस किया इंतहाई अहम, बल्कि गुज़श्ता कुछ अरसे का सबसे अहम केस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अदालत में फौरी तौर पर मायूस किया। इसकी भी बात करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि इस खाकसार को, इस नाचीज़ को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। यही दरख्वास्त आपसे अलग न्यूज़ के लिए भी है। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाइए। घंटी का बटन दबा दिए, जो ऑल होता है ना, उस पर क्लिक कर दीजिए। आई विल बी हाईली ग्रेटफुल, थैंक यू वेरी मच। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात, उससे पहले अदालत पे मायूसी क्यों हुई उसकी बात कर लेते हैं। ये जो मखसूस नशिस्तों का केस है, इस केस में जिसमें मंसूर अली शाह साहब सरबराही कर रहे हैं, मोहम्मद अली मज़हर साहब मौजूद हैं, अतहर मिनल्लाह साहब मौजूद हैं। इस केस में एक तो हुआ ये कि हुकूमत को फौरी तौर पर सुबकी का सामना करना पड़ा। मखसूस नशिस्तों पर ख़वातीन अरकान ने, हुकूमत ने चैलेंज किया, फौरी तौर पर दरख्वास्त डालकर ये इस्तदा कर दी कि इसको 5 रुकनी बेंच सुने, लार्जर बेंच सुने। जब ये दरख्वास्त की गई तो अदालत ने ये दरख्वास्त मुस्तरद कर दी हुकूमत की और मखसूस नशिस्तों पर मौजूद ख़वातीन अरकान की, और कहा कि अभी इब्तदाई मामला है, दरख्वास्तें काबिल समाअत होने पर फ़ैसला हो जाए, फिर इस मामले को देख लेंगे। अदालत ने ये बता दिया तो ये दरख्वास्तें दोनों मुस्तरद हो गई, समाअत शुरू हो गई। अदालत ने पूछा कि मखसूस नशिस्तों की तकसीम का फार्मूला क्या है। बैरिस्टर गौहर साहब फरमाने लगे, वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूदा चेयरमैन इमरान खान साहब चेयरमैन हैं, वो जेल में हैं, लेकिन इस वक्त जो बनाए गए चेयरमैन हैं इमरान खान साहब की जानिब से, बैरिस्टर गौहर साहब अब बैरिस्टर हैं, वो कहने लगे कि आर्टिकल गालिबन 51 का हवाला देकर, या मुझे आर्टिकल का नंबर याद नहीं, कि इस आर्टिकल में ये फार्मूला मौजूद है। अतहर मिनल्लाह साहब ने कहा कि नहीं, आर्टिकल में फार्मूला मौजूद नहीं है, फार्मूला बताइए। फिर वकील जो हैं फैसल सिद्दीकी साहब, उन्होंने फौरी तौर पर फार्मूला बताना शुरू किया। अब ये ख़ुद बैरिस्टर गौहर असम्बली में मौजूद हैं, जीत कर आए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीट पर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत पर। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस केस में, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक और बहुत अहम मामला तय होने जा रहा है, यानी ये सीटें मिल जाती हैं, हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत नहीं रहेगी, 2/3 अक्सरियत नहीं रहती तो हुकूमत जो मनमानियाँ करने की तैयारी कर रही है, काजी फाइज ईसा साहब को भी इस नशिस्त पर रोका जा सकता है बतौर चीफ जस्टिस, वो सब फारिग हो जाएगा। तो ये बहुत अहम मामला है, और बैरिस्टर गौहर साहब को इसका जवाब भी नहीं मालूम था, अदालत को वो मुतमईन नहीं कर सके थे। फैसल सिद्दीकी साहब को इसमें इंटरवीन करना पड़ा। एक चीज़ इस मौके पर अहम तरीन रिमार्क्स सामने आए कि जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने कहा सियासी जमात को उतनी ही मखसूस नशिस्तें मिल सकती हैं जितनी जीती हुई नशिस्तों के तनासुब से उसकी बनती हैं। और मंसूर अली शाह साहब बेंच की सरबराही कर रहे हैं, उन्होंने भी कहा कि कानून में कहाँ लिखा है कि बची हुई नशिस्तें दोबारा उन्हीं सियासी जमातों में तकसीम की जाएंगी। और उन्होंने ये भी कहा कि हमें पब्लिक मैंडेट की हिफाजत करनी है, असल मसला पब्लिक मैंडेट का है। अतहर मिनल्लाह साहब ने यह भी कहा कि कानून में ये कहाँ लिखा है कि इंतखाबी निशान ना मिलने पर वो सियासी जमात इलेक्शन नहीं लड़ सकती। तो सलमान अकरम राजा साहब ने कहा जी यही सवाल लेकर इलेक्शन से कबल मैं अदालत गया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सलमान अकरम राजा साहब की ये दरख्वास्त मुकर्रर ही नहीं हुई, ये भी हमने देखा। और क्यों, इसका जवाब अब हुकूमत जो तरमीम करने जा रही है उसमें हमें शायद मिल सकता है। अभी केस चल रहा है, इसकी अपडेट्स आपके सामने आती रहेंगी। दूसरा, जो गंदम बहरान है जो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा डिस्कस हो रहा है, इस गंदम बहरान में ये तो तय हुआ कि शहबाज शरीफ हुकूमत का भी हिस्सा है। ECC शाहिद खाकान अब्बासी ने बता दिया जब इजलास था तो इसहाक डार साहब थे। और दूसरा,
منظوری جب دی گئی ایک اور، تو اس موقع پر محمد محمود جو تھے ان کے دستخطوں سے ایک ڈاکیومنٹ سامنے آ گیا. اس ڈاکیومنٹ کے مطابق وزارت جو ہے میری ٹائم امور کی، اس کو بھی کہا گیا کہ برتھنگ یعنی جہاز آ کر رکیں گے، مال اترے گا، وہ پرائرٹی پر مہیا کی جائے، اور ساتھ میں ڈالرز وغیرہ اس کے لیے جاری کی جائیں، ایل سیز کھولنے کے لیے سب کچھ. تو لیٹر آ گیا. یہ لیٹر جو ہے وہ ستمبر کا لیٹر ہے. اب ستمبر کے لیٹر کا مطلب ہے کہ انوار الحق کاکڑ تو وہ بھی موجود تھے. تو یہ سب کچھ اگر ہمارے سامنے آتا جا رہا ہے، ایک ڈاکیومنٹ آ گیا ہے اس سلسلے میں، اور اس ڈاکیومنٹ سے بھی ثابت ہو رہا ہے کہ یہ جو منظوری ہے یہ دی گئی. کاکڑ صاحب انچارج تھے، وزیر خوراک بھی خود تھے تب، اور اب صحافیوں کو شاہد میتلا صاحب خبر دیتے ہوئے بتا رہے ہیں کہ فون کر کے کہا جا رہا ہے کہ ذرا ہولا ہاتھ رکھیں. تو یہ ڈاکیومنٹ جو ہے محمد محمود صاحب کے جب وہ سیکرٹری تھے تب جاری کر دیا گیا ہے. اس میں بہت کچھ ہمارے سامنے آ رہا ہے. کہا جا رہا ہے کہ 300 ارب روپے کی پاکستانی دہاڑی لگائی ہے لوگوں نے. اور ایک اور وزیر صاحب کی بات ہو رہی ہے کہ انہوں نے یہ اب جو موجودہ صورتحال ہے اس میں بھی انہوں نے ایک دہاڑی لگائی ہے کوئی 4 ارب روپے کی. اس کی تفصیلات ابھی آگے آئیں گی، اس ویڈیو میں نہیں لیکن آنے والے دنوں میں، تو وہ بھی آپ کو بتائیں گے. مگر اس معاملے پر دلچسپ ہے، مزمل سہروردی صاحب نیا دور پر موجود تھے. اب مزمل سہروردی صاحب سینئر جرنلسٹ ہیں، ہمارے سینئر ہیں، اور سہروردی صاحب جو ہیں وہ جہاں نیا دور پر موجود تھے وہ مرتضیٰ سولنگی صاحب کا پلیٹ فارم ہے، رضا رومی صاحب کا پلیٹ فارم ہے. وہاں پر بات کرتے ہوئے کہنے لگے کہ انوار الحق کاکڑ اور ان کی کابینہ میں شامل تمام لوگ صوبائی نگران حکومتیں اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کی تھیں. یہ تمام لوگ فوج کے ٹاؤٹ تھے، یہ تمام لوگ فوج کے ٹاؤٹ تھے. گندم اسکینڈل کی ذمہ دار موجودہ حکومت نہیں اسٹیبلشمنٹ ہے جس کے ٹاؤٹ نگران حکومت میں تھے. یہ مزمل سہروردی صاحب نے یہاں پر بات کرتے ہوئے کہا ہے. تو یہ معاملہ جو ہے وہ اب وہ لوگ جن کے بارے میں کچھ لوگ کہتے ہیں اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں پرو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ خود اسٹیبلشمنٹ پر ڈال رہے ہیں. دلچسپ صورتحال ہے. اس کے بعد شیر افضل مروت صاحب کے لیے بری خبر ہے. شیر افضل مروت صاحب پاکستان تحریک انصاف کے، میں ہر بار کہتا ہوں کہ اس وقت موجودہ باہر موجود قیادت میں سب سے پاپولر لیڈر ہیں. ان کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بنانے کی بات. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی وہ عہدہ ہے کہ وہ محکمہ ہے جو حکومت کی پیسے خرچ کرنے کے معاملات پر نظر رکھے گا اور یہ حکومت کا احتساب کرے گا قومی اسمبلی کے اندر. اب یہ اپوزیشن کے پاس عہدہ ہوتا ہے جمہوریت کی روح کے مطابق. یہاں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بیرسٹر گوہر انہوں نے خود ہی ہمیں یہ خبر دی تھی کہ شیر افضل مروت ہوں گے اس پر. لیکن پھر شیر افضل مروت جو ہیں ان کے نام کے حوالے سے مسلسل بات ہوتی رہی، ہوں گے نہیں ہوں گے، ہوں گے نہیں ہوں گے. پھر نام آنے لگا صاحبزادہ حامد رضا صاحب کا. پھر صاحبزادہ حامد رضا اور بیرسٹر گوہر کی معاف کیجیے شیر افضل مروت کے درمیان یہ دوبارہ معاملہ اٹک گیا کہ کون ہوگا. اب ڈان نیوز نے خبر دی ہے، شیخ وقاص اکرم صاحب کا بھی نام آیا جھنگ والے، کہ شیخ وقاص اکرم صاحب جو ہیں وہ یہ عہدہ سنبھالیں گے. 9 ارکان نے 19 ارکان کی پاکستان تحریک انصاف کی میٹنگ میں 9 ارکان نے ان کے حق میں ووٹ دیا، 2 ارکان نے ایبسٹین کیا، اور شیر افضل مروت صاحب جو ہیں ان کے حق میں باقی کے ووٹ پڑے. تو شیر افضل مروت صاحب سے زیادہ ووٹ پڑے ہیں شیخ وقاص اکرم کے حق میں، اور شیخ وقاص اکرم صاحب جو ہیں وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا عہدہ سنبھالیں گے. یہ بھی بڑے دبنگ لیڈر ہیں، یہ بھی بڑے پاپولر ہیں. شیخ وقاص اکرم جیسا کہ ایسا بندہ چاہیے اس عہدے پر جو قومی خزانے کی، عوام کے پیسے کی حفاظت کر سکے، حکومت سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر حساب مانگ سکے، تعلیمی یافتہ ہو، پڑھا لکھا ہو، سیاسی سوجھ بوجھ رکھتا ہو اور احتساب کر سکے. ان تمام صلاحیتوں پر شیخ وقاص اکرم جو ہیں وہ پورے اترتے ہیں، اور تجربے کار بھی ہیں، نوجوان بھی ہیں، اور ساتھ میں بہت دلیر بھی ہیں. تو شیخ وقاص اکرم یہ عہدہ سنبھالیں گے. ڈان اخبار نے یہ خبر دی، اور ڈان اخبار یہ بتا رہا ہے کہ شیخ وقاص اکرم صاحب سے اس سلسلے میں جب بات ہوئی تو انہوں نے بھی کنفرم کیا کہ یہ کم از کم کمیٹی کے اندر فیصلہ ہو گیا ہے. ساتھ ہی شیر افضل مروت صاحب نے بھی اس کی تصدیق کر دی یہ کہہ کر کہ پی ٹی آئی میں ایک اسٹیبلشمنٹ ہے، اس اسٹیبلشمنٹ نے ان کے خلاف کام کیا ہے. پی ٹی آئی کے اسٹیبلشمنٹ نے ان کے خلاف کام کیا ہے انہیں اس عہدے سے محروم کرنے کے لیے. تو اس بات کی تصدیق
کم از کم ڈان اخبار کی خبر کے مطابق شیر افضل مروت صاحب نے خود بھی کر دی ہے۔ آخر میں آپ کو بتاؤں کہ پرویز الہی صاحب، ان کے معاملے میں ایک اچھی خبر یہ آ رہی ہے کہ پرویز الہی صاحب کی اہلیہ قیصرہ الہی صاحبہ نے یہ درخواست دی تھی کہ ان کے شوہر جیل میں ہیں، بزرگ ہیں، بیمار ہیں، اور پھر وہ گر گئے تھے جس سے ان کی پسلیاں ٹوٹی تھیں، اب تک ریکور نہیں کر سکے ہیں، انہیں جیل میں بہت تکلیف کا سامنا ہے، تو انہیں ہاؤس اریسٹ کیا جائے، انہیں یہاں سے منتقل کیا جائے۔ اور اول تو پرویز الہی کے مقدمات جس طرح سے چل رہے ہیں، ان کا خاندان کہتا ہے کہ انہیں تو بریت ملنی چاہیے، لیکن اب عدالت نے فیصلہ سنا دیا ہے، 15 روز کے اندر اندر پرویز الہی صاحب کو ہاؤس اریسٹ کرنے کا عدالت نے حکم دے دیا ہے کہ انہیں ہاؤس اریسٹ کر دیا جائے۔ اب ہم نے ہاؤس اریسٹ دیکھا ایک آغا سراج درانی صاحب کا سندھ میں، ایک ایسا ہاؤس اریسٹ جس میں وہ باقاعدہ طور پر تمام سہولتوں کے ساتھ اپنے گھر میں تھے۔ ہم نے کراچی میں غالباً فردوس شمیم نقوی صاحب کا بھی ہاؤس اریسٹ رہا کچھ دن کا، ان کا ہاؤس اریسٹ بھی اتنا سخت نہیں تھا، لیکن ہم نے بشرا بی بی کو بھی ہاؤس اریسٹ دیکھا ہے، انتہائی سخت ہاؤس اریسٹ ہے۔ اب پرویز الہی صاحب کو ہاؤس اریسٹ کیا جاتا ہے تو دیکھیں کہ یہ کیسا ہاؤس اریسٹ ہوتا ہے، لیکن اسپیشلی بشرا بی بی کا ہاؤس اریسٹ جو ہے وہ ان کی فیملی کہتی ہے کہ اڈیالہ سے بھی زیادہ سخت ہے۔ تو پرویز الہی صاحب کا ہاؤس اریسٹ جیسا کہ سیاستدانوں کا ہوتا ہے ویسا ہوتا ہے یا نہیں دیکھنا پڑے گا، لیکن عدالت نے کم از کم ان کو یہ ریلیف کی خبر دے دی ہے، حکام کو بتا دیا ہے کہ 15 روز میں اس سلسلے میں عدالتی حکم پر عمل درآمد کیا جائے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔